وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ, اور جو کوئی شکر کرتا ہے وہ اپنے بھلے کو کرتا ہے. اللہ کا کوئی کام نہیں بنتا اس سے, اللہ کی کوئی ضرورت پوری نہیں ہوتی. وہ ضرورت سے مبرہ ہے, منزہ ہے, اعلیٰ ہے, ارفع ہے, اس کی کوئی ضرورت نہیں, احتیاج ہے ہی نہیں, وہ محتاج نہیں ہے, وہ تو غنی ہے. تو اس لیے فرمایا من یشکر فانما یشکر لنفسی, لنفسی سے مراد کیا ہے؟ اگر آپ کے اندر جذبہ شکر ہے اور وہ جذبہ تشکر جا کر ذات باری تعالیٰ کے ساتھ منسلک اور ملحق بھی ہو گیا ہے, اب آپ کی شخصیت کا ترفع ہوگا, شخصیت ابھرے گی, شخصیت اپچے گی, شخصیت کی ترقی ہوگی, شخصیت میں ترفع پیدا ہوگا, بلندی آئے گی, تعمیر سیرت جسے کہتے ہیں, جسے اقبال تعمیر خود ہی کہتا ہے. صحیح معنی میں واقعتاً آپ ایک ایسے انسان بن سکیں گے کہ جن کے بارے میں قرآن نے کہا ہے کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ, ہم نے انسان کو بہترین حساب پر پیدا کیا. وہ انسان بننے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی فطرت سلیم ہو اور عقل سلیم. فطرت سلیمہ جذبہ تشکر موجود ہو, عقل سلیم اصل محسن کو پہچان لے, اصل منعم کو پہچان لے, اور یہ منسلک ہو جائے پھر جذبہ تشکر ذات باری تعالیٰ کے ساتھ, تو اس کا بھلا تمہیں کو پہنچے گا, تمہاری شخصیت کی تعمیر ہوگی, تمہاری خودی جو ہے وہ پختہ ہوگی, مضبوط ہوگی, تمہاری اپنی سیرت و کردار جو ہے اس کی نشو و نما ہوگی. ومن یشکر فإنما یشکر لنفسہ ومن کفر, اور جو کفر کرے, فإن اللہ غنی حمید, تو اللہ تو غنی ہے اور حمید ہے.